अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज के व्लॉग में मैं आपके साथ बस थोड़ी सी कुकिंग शेयर करना चाह रही थी कि आज जुमे वाला दिन था, तो हमने चावल और दाल बनाए थे, तो मैंने सोचा चलें आपके साथ ये भी शेयर करूँगी और साथ में आपके कुछ बातें भी शेयर करूँगी। अच्छा, सिंपल तरीके से हम बहुत ही देसी तरीके से बनाएंगे। बॉयल राइस हमने बनाने हैं और साथ हमने इसके मसूर की दाल बनानी है, और वो भी बहुत सिंपल तरीके से। बस आज मैं आपके साथ देसी देसी स्टाइल की ये कुकिंग शेयर करने लगी हूँ। तो देखें, दाल को मैंने 1 घंटे से भिगो दिया है। इस तरह से होता है कि दाल जो है बहुत जल्दी से गल जाती है। और साथ चावल भी मैंने 1 घंटे से भिगो के रखे हुए थे। और ये देखें, ये साबुत चावल नहीं है, ये जो जिनको हम कहते हैं ना अधवार चावल, ये वो वाले हैं। तो घर पे जब हम लोग चावल बनाते हैं तो हम ये वाले बना लेते हैं, तो टेस्ट भी आता है। और ये है कि चलें, साबुत चावल जब कोई गेस्ट वगैरह आए तो हम तब बना लेते हैं। तो इस तरह से पहले हमने प्याज को गोल्डन कर लेना है। बहुत सिंपल तरीका है इसका कुकिंग का। तो फिर इसमें मैंने सारे स्पाइसेस वगैरह डाल के, टमाटर वगैरह डाल के दाल को अच्छे से भून लेना है। और उसके बाद मैंने दाल को कुकर पे तकरीबन 10 मिनट चढ़ा देना है। 10 मिनट में ये बहुत अच्छे से गल जाती है। हम लोग दाल जो है ना, ये मसूर की जो खाते हैं, ये बहुत ज़्यादा गली हुई हो ना, जब पेस्ता बना हो, तो ऐसे हम लोग खाते हैं। तो इसी तरह मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आप लोग भी इस तरह बना के ज़रूर चेक कीजिएगा। बहुत टेस्टी सी दाल बनती है। और साथ हम बनाएंगे जी बॉयल राइस। तो वो भी अगर आप उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें बॉईल करते वक्त, और एंड पे जब आप इसको दम पे रखते हैं तो तब आप इसके अंदर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल दें, तो चावल बहुत अच्छे बनते हैं। चलें, ये तो हो गई कुकिंग की बातें। इसके अलावा मैं आपके साथ थोड़ी अच्छी अच्छी बातें भी शेयर करना चाह रही थी। तो बिस्मिल्लाह करते हैं हम। तो रात को हम लोग बैठे हुए थे, मैं और मेरी सिस्टर। तो हम दोनों यही बातें कर रहे थे कि बस कुछ लोगों की ज़िंदगी होती है ना, तो वो बिल्कुल उसका कोई मकसद नहीं होता, बेमकसद सी ज़िंदगी होती है। तो मेरे ख़्याल में अगर अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में भेजा है तो उसको कुछ ना कुछ अच्छा करके जाना चाहिए दुनिया से। बस इसी तरह से बेमकसद सी ज़िंदगी गुजार के नहीं जानी चाहिए। तो जैसे हम लोग बाज़ औक़ात ना बस बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं कि बस ये हमारा काम नहीं हो रहा, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास ये नहीं है। तो इस वजह से हम बहुत टेंशन लेते हैं। तो मेरे ख़्याल में जब ऐसा टाइम आए तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें माज़ी के मुख्तलिफ़ किसी तारीख़, डेट या किसी टाइम को याद कर लेना चाहिए। यानी कि उस टाइम पे चले जाएं आप, और फिर वहाँ जाके मतलब उस टाइम पे आप अपने आप को खड़ा पाएं और देखें, सोचें उस बारे में कि आज से तकरीबन 10 या 15 साल पहले मैं किधर थी, और अब 10-15 साल के बाद हम किधर हैं। यानी जैसे मैं हूँ, तो मैं 10-15 साल पहले के बारे में जब सोचती हूँ, तो इस टाइम को सोचती हूँ, तो मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि क्योंकि मैं अल्लाह ताला की उन सारी नेमतों को शुमार करती हूँ। यानी देखती हूँ कि मेरे पास अल्लाह ताला ने कितनी चीज़ें मुझे दे रखी हैं, तो मेरे पास क्या क्या है इस वक्त। जो चीज़ें नहीं हैं आप उनको साइड पे कर दें, लेकिन जो अल्लाह ताला ने आपको इतनी ज़्यादा नेमतें दे रखी हैं, आप उनके बारे में पहले सोचें। यानी नेमतों को शुमार करें और फिर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। और मैं आप लोगों से भी यही कहती हूँ कि जब आप लोग परेशान होते हैं तो आप अल्लाह ताला की उन, अगर आपके पास 5-6 नेमतें अगर आपको मिल रही हैं तो आप उनके बारे में सोचें कि अल्लाह ताला ने आपको कितनी नेमतों से नवाज रखा है। तो दूसरा, जैसे कि हमारे माशरे में एक चीज़ बहुत ज़्यादा आम है, वो ये है कि हम लोग, जैसे हमें आप अपने काम से काम रखना चाहिए। यानी ये हमारे माशरे में एक बहुत बुरी बात है कि, या इसको कह सकते हैं आप कि एक बहुत ख़तरनाक रवैया है कि हम किसी न किसी की टोह में लगे रहते हैं, दूसरों की कमज़ोरियों को ढूंढते रहते हैं कि इसमें क्या खराबी है, इसने ये बुरा किया है, इसने ये किया है, बजाय इसके कि हम उसकी अच्छाइयाँ देखें कि उसमें कितनी बातें अच्छी हैं, ये इसमें ये वाले काम अच्छे हैं, ये वाले काम ये अच्छा करता है ये बंदा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम हर बंदे की बुराइयां ढूंढते रहते हैं।
تو اس چیز سے ہمیں دور رہنا چاہیے. بس اپنے کام سے کام رکھیں، اپنی زندگی کا کوئی مقصد بنائیں، بے مقصد سی زندگی نہ گزاریں. کوئی کام سٹارٹ کریں جس سے آپ کسی کی کوئی ہیلپ کر سکیں. جیسے میں آپ کو ایک تھیراپی بتا دیتی ہوں. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا کہ بندہ بہت پریشان ہوتا ہے، تو جب ہم کسی کی تھوڑی سی مدد کر دیتے ہیں تو ہمیں دل میں بہت خوشی سی ہوتی ہے. تو آپ لوگ بھی پورے دن میں کسی کی تھوڑی سی مدد کر دیا کریں، اس کا دکھ تھوڑا سا دور کر دیا کریں، اس کے ساتھ بیٹھیں، اس کے ساتھ باتیں کریں. اس کی تھوڑی سی آپ اگر پریشانی دور کریں گے تو یقین جانیں کہ وہ اتنی بڑی آپ کو خوشی ملے گی، جیسے ایسا لگے گا کہ آپ کا آج کا دن بے مقصد نہیں گیا، آپ نے بہت اچھا کوئی کام کر دیا ہے. بس دل کو ایک خوشی سی مل جاتی ہے. اور یہ کسی کی مدد کر کے، کسی کے لیے آسانی پیدا کر کے جو خوشی ملتی ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ اس چیز کا کوئی نعمت بدل نہیں ہے. یہ ایک لیڈ خوشی ہے. ہم لوگوں کو اپنے آپ کو خود خوش رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. جیسے ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم بہت زیادہ اپنے اللہ سے، ہر کسی سے گلے شکوے کرتے رہتے ہیں. اس نے یہ ہمارے ساتھ نہیں کیا، اس نے یہ نہیں کیا. تو میرے خیال میں اس چیز سے ہمیں دور رہنا چاہیے. جو چیزیں ہمارے پاس ہیں ہمیں اسی کا شکر ادا کرنا چاہیے اور خوش رہنا چاہیے، ہر حالت میں خوش رہنا چاہیے. چلیں جی، چاول تو بوائل ہو چکے ہیں. اب ہم اس کو پتیلے میں ڈال دیں گے. چاولوں کو پھر سے پانی سارا نکال دیا ہے. تو اب ہم نے ان کو دم پہ پکانا ہے. تو اس طرح سے دم پہ پکاتے وقت میں جو ڈھکن ہے اس کے اوپر کپڑا ضرور لگا کے اس طرح سے اس کے اوپر کوئی ویٹ رکھ دیتی ہوں. اور ساتھ جو ہے ہم اس کے سیلڈ بھی کاٹ لیں گے. تو میں نے اس کے ساتھ مولی اور پیاز اور ٹماٹر کاٹنا ہے. تو چھوٹا چھوٹا کر کے میں کاٹوں گی کیونکہ چاول اور دال ڈالنے کے بعد ہم نے اس کے اوپر یہ سیلڈ ڈال کے کھانا ہے. اچھا، جمعے والے دن نا سب تھوڑے سے، کیونکہ گھر پہ ہی سب ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم لوگ ناشتے کے ساتھ کی کوکنگ سٹارٹ کر لیتے ہیں. میں اور میری سسٹر دونوں ساری کوکنگ کر لیتی ہیں. اور اس کے بعد کیونکہ نہا دھو کے پھر ہم نے جمعے کی تیاری کرنی ہوتی ہے. تو آپ لوگ بھی اسی طرح، ویسے روز کی روٹین میں بھی آپ میری بہنیں جو ویڈیو دیکھ رہی ہیں یہ، تو آپ لوگ ایسے کیا کریں کہ صبح ناشتے کے بعد منہ ہاتھ دھو کے تو کریم لگایا کریں منہ پہ، تھوڑا سا اپنا بھی خیال رکھا کریں، ہاتھ پاؤں پہ لوشن لگایا کریں، اور مطلب بال بھی آپ ٹھیک کیا کریں، اچھے سے کپڑے پہنا کریں روز. بس سیلف سیٹسفیکشن ہونی چاہیے کہ آپ لوگ خود سے، کہ آپ لوگ ابھی بہت صاف اور اچھے لگ رہے ہیں. تو اس طرح سے بھی بہت زیادہ سکون ملتا ہے. آپ لوگ کر کے دیکھیں. بعض اوقات ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم بس 4-5 دن کپڑے لگے رہتے ہیں. تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ بس عجیب سی آپ کے اندر کیفیت سی ہو جاتی ہے. تو آپ لوگ ان چیزوں سے آپ تھوڑے سے اپنی چینجنگ اپنی زندگی میں لائیں. تو تھوڑا سا یہ کر کے دیکھیں. آپ لوگ دیکھیے گا، آپ لوگ بہت زیادہ الگ سی فیلنگ آپ کو آئے گی. تو سیلڈ تو میں نے کاٹ لیا ہے، اور پیاز جو ہے وہ میں نے کاٹ کے الگ سے اس میں نمک ڈال کے اس کو دھو لینا ہے. تو پھر ہم اس کے اوپر ڈال کے کھائیں گے. اور آپ کے ساتھ میں آج ٹیبل پہ جب ساری چیزیں رکھوں گی وہ بھی شیئر کروں گی. پہلے آپ کو میں دکھاؤں گی کہ چاول اور دال بنے کیسے ہیں. اور اس کے بعد میری ایک سسٹر کسی نے میسیج کیا تھا کہ آپ مجھے بیکنگ بھی سکھائیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم کیک بنائیں گے یا پیسٹری بنائیں گے، تو وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. اسپیشل ان کی فرمائش پہ ہم بیکنگ کریں گے، اور میں ان کو سارا بتاؤں گی کہ کس طرح سے آپ نے کتنے منٹ رکھنا ہے اور ٹمپریچر کتنا رکھنا ہے. انشاءاللہ سب کچھ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گی. تو آپ لوگوں کو بھی اگر کچھ آپ نے فرمائش کرنی ہے تو آپ لوگ بھی کریں. آپ لوگوں کے لیے بھی اچھی اچھی سی کوکنگ ہم کریں گے انشاءاللہ. تو سیلڈ ریڈی ہو چکا ہے، اور اب ہم آ جاتے ہیں جی چاولوں کی طرف. دیکھتے ہیں کہ چاول ہمارے کتنے کوک ہو چکے ہیں. اور جو میں نے آج آپ کے ساتھ اتنی ساری باتیں شیئر کی ہیں،
ان پہ ضرور دھیان دیجیے گا، تھوڑا سا اپنے آپ کو چینج کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بہت اچھی تبدیلیاں آئیں گی۔ تو دال نکال لیتے ہیں ہم اس طرح سے، اور چاول بھی ہم نے الگ سے ایک ٹرے میں ڈال لیے ہیں۔ چلو دال میں تھوڑی سی آپ کو شو بھی کر دوں کہ یہ کیسی دال بنی ہے، یہ دیکھیں۔ اور جب آپ لوگ صبح صبح ناشتے کے بعد تھوڑا منہ وغیرہ دھو چکے ہوں گے تو یہ یاد رکھیں کہ خوشبو وغیرہ بھی لگا لیا کریں۔ خوشبو سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا موڈ کافی اچھا ہو جاتا ہے، اور کیونکہ یہ اروما تھیراپی ہے، اس وقت دنیا میں یہ ایک اسپیشل تھیراپی ہے۔ تو آپ جب بھی خوشبودار ماحول میں رہتے ہیں تو آپ زیادہ خوش رہتے ہیں میرے خیال میں، اور ہر وقت گلے شکوے نہ کیا کریں، اپنی اس عادت کو چھوڑیں، کیونکہ گلے شکوے کرنے سے ہماری خوشیاں بہت دور ہو جاتی ہیں۔ چلیں جی، ہمارا لنچ تو ریڈی ہو چکا ہے، اب ہم لوگ بیٹھ کے کھائیں گے۔ تو آپ لوگوں کے ساتھ بھی میں شیئر کرنا چاہ رہی ہوں، لیکن کیا کر سکتے ہیں۔ اور آپ لوگ فرمائش کیا کریں آپ کو کوکنگ میں کون سی چیز پسند ہے، آپ لوگ کیا کھانا پسند کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کوئی کام جو کچن گھر کے متعلق ہے، جیسے کرٹن، بیڈ شیٹس، کپڑے، کچھ بھی آپ نے کوئی فرمائش کرنی ہے تو ہم لوگ آپ کے لیے انشاءاللہ ضرور بنائیں گے۔ اور اگر آج کا ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔